الحسن صفاتك أي معبر في هذه الساعة وفي كل ساعة مليا محافظا قاعدا فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون
وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره ما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز الحليم والقمر قدرناه منازل فعادة للعرجون القديم وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَّعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهدونك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي الحياة وهي رميم يحيي الذي أنشاء أول مرة وهو بكل خلق أليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر ناما فإذا أنتم منه تقرؤون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادرٍ على أن يخلق مثلهم بل هو الخلاق العليم إنما أمره إلى أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الله بيده ملكوت كل شيء وإليه يرجعون صدق الله العلي العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الوداع الوداع اے بہن الوداع دی تھی اماں نے جو پوشاک ولادوں زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب آج مقتل میں فقط بات تمہاری ہوگی ابھی اماں سے ملاقات ہماری ہوگی ابھی اماں سے ملاقات ہماری ہوگی کوئی پیغام اگر ہے تو سنا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب ہاتھ پابند رسن بہن تمہارے ہوں گے مجھ کو رہ رہ کے خیال آتا ہے لاشے سے میرے مجھ کو رہ رہ کے خیال آتا ہے لاشے سے میرے تیر کس طرح نکالو گی بتا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب سامنے اپنے سکینہ سے اتر والے گوہر ابھی کچھ دیر میں لٹ جائے گا مظلوم کا گھر ابھی کچھ دیر میں لٹ جائے گا مظلوم کا گھر یہ امانت کسی گوشے میں چھپا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب باہر آنے کو نہ خیمے سے میں کہتا تم کو ہوتا عباس تو تکلیف نہ دیتا تم کو ہوتا عباس تو تکلیف نہ دیتا تم کو بن کے عباس مجھے سی پہ بٹھا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب قید خانے کی سنبھالو یہ امانت بی بی گود میں لو اسے مظلوم ہو رخصت بی بی گود میں لو اسے مظلوم ہو رخصت بی بی میرا دامن میری بچی سے چھڑا دو زینب اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب
घर से शबीर जनाजे की तरह से निकले, सभी रोते थे तकल्लुम दरे खैमा पे खड़े, सभी रोते थे तकल्लुम दरे खैमा पे खड़े। शहने जिस दम कहा मरने की रजा दो सैनाब, अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। जब से अकबर गए बिनाए भी आँखों की गई, लाके दे दो अली असगर की निशानी कोई, लाके दे दो अली असगर की निशानी कोई। कुर्ता बेशीर का आंखों से लगा दो ज़ैनब, अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। दी थी अम्मा ने जो पोशाक बोला दो ज़ैनब। صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ ایک سورہ فاتحہ پڑھ کے تمام مومنین مومنات محرومین، تمام علماء، تمام شہداء، اپنے محرومین کو، میرے محرومین کو، اور خاص طور پر محرومہ دولت بانو بنت اکبر علی کی روح کو پڑھ کر بخش دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبینا سیدنا بالقاسم محمد وعلى آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، لا سیما بقیۃ اللہ فی الارضین روحی وارواحنا لتراب مقدمہ الفدا، ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد، فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب الحکیم والقرآن المجید، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ خداوند متعال کی بارگاہ میں شکر گزار ہیں کہ پروردگار نے ہمیں اس زندگی کو عطا کیا کہ جو خود ایک نعمت ہے، اور انسان اگر اس نعمت سے صحیح فائدہ اٹھائے گا تو ہی جو ہے وہ اس نعمت کا شکر ادا کر سکتا ہے۔ دنیا کی زندگی ایک محدود زندگی ہے، ایک لمیٹڈ زندگی ہے، اور ہمیں اس زندگی کو ایسے گزارنا ہے کہ جو ہماری ابدی زندگی ہے، جہاں ہم نے ہمیشہ رہنا ہے، ہم اس کو بہتر کر سکیں۔ اور یہ تبھی ممکن ہے کہ جب ہم اس زندگی کو اس طرح گزاریں گے جیسے ہمیں اس زندگی کو گزارنے کا حکم دیا گیا ہے، کیونکہ اس دنیا سے جانا برحق ہے اور سب نے اس دنیا سے جانا ہے۔ جانے والا چاہے کوئی بھی ہو، چاہے والد ہو، چاہے والدہ ہو، چاہے بھائی ہو، چاہے رشتہ دار ہو، یا کوئی بھی عزیز ہو انسان کی زندگی میں جانے والا، اس کا غم انسان کو ہوتا ہے، اس کا غم انسان کی زندگی میں رہتا ہے۔ انسان کسی چیز کو کھو دیتا ہے تو اس کا صدمہ اسے ہوتا ہے، خاص طور پہ کسی ایسے شخص کو کہ جو اس کی زندگی میں، اس کے وجود کا بہت بڑا حصہ ہو۔ لیکن یہ کھونا حقیقتاً ہمیں اس بات کی نشاندہی کراتا ہے کہ ایک دن ہم نے بھی اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ اس شخص کی یاد کو تازہ رکھنا تبھی ممکن ہے کہ جب اس کے زندگی کے اعمال اچھے ہوں، اس شخص کی زندگی اچھی گزری ہو، اس شخص کی زندگی کے ساتھ انسان کی یادیں اچھی ہوں، تبھی انسان اس شخص کو یاد رکھتا ہے۔ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام جہاں اپنے ایک بیان میں ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان چند چیزیں اس کے ساتھ ہوتی ہیں، اس کی دوست ہوتی ہیں۔ ایک اس کے اپنے دوست ہوتے ہیں کہ جو اس کے مرنے کے بعد جو ہے وہ
سب سے پہلا سوال یہی پوچھتے ہیں کہ اس کا جنازہ کب ہے. ان کی دوستی اور رفاقت پھر وہیں تک رہتی ہے. پھر اس کے اپنے قریبی رشتہ دار, اس کی اولاد, اس کی زوجہ یا اس کے جو بہت قریبی لوگ ہوتے ہیں وہ اس کی میت کو دفنانے تک ساتھ دیتے ہیں, اور پھر جیسے ہی دفنا دیتے ہیں فوراً جو ہے وہ وہاں سے اٹھ جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ یاد نہیں کرتے, ایسا نہیں, یقیناً وہ اچھے اگر ہوں, باقاعدہ صالحات ہوں, اگر صحیح تربیت کی ہو انسان نے اپنی اولاد کی تو وہ اس کو یاد رکھتی ہے, اس کا ہر نیک عمل جو ہے وہ اس شخص کو جاتا رہتا ہے. لیکن وہ بھی آہستہ آہستہ اپنی زندگی میں جو ہے وہ مصروف ہو جاتے ہیں. ایک چیز جو مولا فرماتے ہیں جو انسان کے ساتھ رہتی ہے چاہے وہ اچھی ہو چاہے وہ بری ہو, وہ اس کے اعمال ہیں جو قیامت تک اس کے ساتھ رہتے ہیں. اب اصل چیز جو ہمیں اپنے قبر کے لیے آمادہ کرنی چاہیے یا ہمیں اس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے وہ ہمارے اعمال ہیں. کیا ہم اپنی زندگی میں جو عمل کر رہے ہیں کیا یہ عمل ہمیں واقعاً اس طرف لے کے جائے گا یا نہیں لے کے جائے گا؟ انسان کی زندگی میں جستجو کس چیز کی ہے؟ انسان اپنی زندگی میں کس چیز سے محبت کرتا ہے, کس چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے؟ انسان کی ظاہری زندگی کے اندر انسان جہاں پر تعلیم حاصل کرتا ہے, اپنے آپ کو پروفیشن کی طرف لے کر آتا ہے, پھر کسی نہ کسی چیز کا ایکسپرٹ بنتا ہے, اور جو ظاہری اس نے کامیابیاں اپنے لیے ڈرائیو کی ہوئی ہوتی ہیں وہ ان کو حاصل کرتا ہے اور پاتا ہے. اسلام بھی منع نہیں کرتا, تعلیمات اسلامی بھی منع نہیں کرتی کہ انسان اپنی ظاہری زندگی کو اچھا نہ گزارے. لیکن اگر اس ظاہری زندگی کے ساتھ ساتھ اگر وہ اپنے باطن کی طرف متوجہ نہیں ہے, وہ اپنے اصل ہدف اور اصل مقصد کی طرف متوجہ نہیں ہے, وہ اپنے اصل عشق کی طرف متوجہ نہیں ہے, تو پھر وہ اسی دنیا سے دھوکہ کھا جاتا ہے. پھر یہی دنیا اس کے لیے جو ہے وہ کامیابی اور منزل اور مقصد بن جاتی ہے. اور پھر جب وہ دنیا سے جاتا ہے تو یہ دنیا تو کسی اس کے کام نہیں آنے دیتی. یہ ڈیزگنیشن, یہ پوسٹ, یہ نام, یہ ساری چیزیں اس دنیا میں رہ جاتی ہیں. جب انسان جاتا ہے تو سب سے پہلے اس کے وجود سے ان ساری آئیڈنٹیٹیز کو چھین لیا جاتا ہے. انسان کی روح جیسے ہی اس کے بدن سے نکلتی ہے تو وہ پھر میت بن جاتا ہے. پھر بھول جاتا ہے کہ یہ شخص کوئی پریزیڈنٹ تھا, کوئی سی او تھا یا کوئی بھی تھا, بس وہ ایک میت ہوتی ہے. اس لیے انسان کو جو پروردگار نے ایک بدن دیا ہے, یہ بدن خدا نے اس کو ایک نعمت دی ہے, کیونکہ یہ بدن جو ہے وہ روح کے اوپر سوار ہو کر اپنے کامیابی کی طرف بڑھتا ہے. آیت اللہ سید علی قاضی طباطبائی کہ جب تبریز سے پہلی دفعہ جو ہے وہ عراق کی طرف سفر کر رہے تھے, جو کہ بہت بڑی شخصیت اور بہت عارف شخصیت ہیں, ان کے بایوگرافی میں بیان ہوتا ہے کہ وہ جب کاروان کے ساتھ جو ہے وہ پہنچے اور کئی منازلوں کو کئی جگہوں پر سٹے کرتے ہوئے, تو ایک جگہ پر جب بہت تھکے ہوئے پہنچے تو وہ جو کاروان سرار تھا, اس زمانے میں ظاہر ہے اونٹ اور گھوڑے ہوا کرتے تھے, وہ فوراً ان کو لے کر اس تبل میں کہ جہاں وہ ان کو خوراک دے پانی دے مشغول ہو گیا. جو لوگ تھے وہ بھی بھوکے اور پیاسے تھے اور ان کو بھی ضرورت تھی, تو انہوں نے جا کر اس کو یہ کہا کہ تم ان جانوروں کو جو ہے وہ غذا دے رہے ہو, پانی دے رہے ہو, تم ہماری فکر کرو. اس نے جو ہے وہ ان کی طرف اپنے چہرے کو کیا اور کہا کہ یہ بے زبان ہے, اور اگر میں اس بے زبان تک نہیں پہنچوں گا تو تمہارا جو ہے وہ عراق کا پہنچنا محال ہو جائے گا, اور یہ بات تمہیں اس وقت سمجھ آئے گی جب تم اپنی منزل پہ پہنچو گے. آیت اللہ غازی طباطبائی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کہتے ہیں کہ میں اس وقت ہی جو ہے وہ یہ سمجھ گیا کہ انسان کے بدن کے لیے روح اس کا راکب ہے, یعنی روح پر وہ سوار ہے, اور اگر روح کو خوراک نہیں دیا گیا اور روح کو اس کی چیزیں نہیں دی گئیں تو یہ بدن کو کمال تک نہیں لے کے جائے گا. اب یہ انسان کو تبھی پتہ چلتا ہے کہ جب انسان یا منزل پہ پہنچ جاتا ہے یا خدا نخواستہ اس کا جب آخری وقت آئے اور وہ اس منزل پر نہ پہنچے تو اسے افسوس ہوتا ہے کہ اس نے روح کے بجائے اپنے بدن کو بہت خوراک دی. اور یہ جو دنیا کے ذائقے, دنیا کی چیزیں ہیں, یہ زیادہ سب ہمارے بدن سے ہیں. ہم بعض اوقات اپنے ذائقوں کی خاطر, اپنے لباس, اپنے برانڈ کی خاطر, اپنی ظاہری چیزوں کی خاطر اپنی روح کو نقصان دیتے ہیں. ہم بعض اوقات حلال حرام یا
جو ہے وہ مکروہات کا خیال نہیں کرتے، انسان جو ہے وہ دنیا کے اندر اتنا مگن ہو جاتا ہے کہ وہ غافل ہو گیا ہے کہ خداوند متعال نے اسے روح اور بدن کا جو ہے وہ دو چیزوں سے جوڑ کر جو ہے وہ بنایا ہے۔ انسان کمال تک پہنچنے کے لیے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے روح کی طرف متوجہ رہے، کیونکہ آگے والا سارا سفر جو کہ عالم برزخ کا سفر ہے وہ اس کے وجود کے ساتھ کہ جو اس نے سوچا ہوتا ہے، جو اس نے کیا ہوا ہوتا ہے، وہی نظر آئے گا۔ اس لیے احادیث میں اندر ہمیں بہت زیادہ ملتا ہے اور متواتر مختلف احادیث ہیں کہ جہاں پر ہمیں یہ تاکید کی گئی ہے کہ انسان اپنی موت کی طرف متوجہ رہے، انسان اپنی موت کو یاد کرتا رہے۔ اور یاد کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ انسان اپنی دنیا کے کاموں کو چھوڑ بیٹھے اور ایک کنارے پر بیٹھے، نہ، اپنے موت کو یاد کرنے کا مقصد اپنی ظاہری زندگی کو بہتر بنائے۔ جب انسان کو پتہ ہو کہ اس نے ایٹ دا اینڈ ایک سفر پہ جانا ہے تو وہ جہاں پر ہوتا ہے وہاں پر اتنی چیزوں کو ریکوائرڈ و استعمال کرتا ہے جتنا اس کے اس سفر کو پورا کیا جائے۔ جب انسان جانتا ہے کہ ایک مسافر خانے میں وہ چند دن ہے، ایک ہوٹل کے اندر، ایک ٹرانزٹ کے اندر وہ کچھ گھنٹوں کے لیے ہے اور اس کی دوسری فلائٹ جو ہے وہ اس نے اس کو لے کر اپنے منزل تک پہنچنا ہے، تو وہ ٹرانزٹ پر دل نہیں لگاتا، وہ ٹرانزٹ پر اپنی بہت ساری آرام کی تلاش میں نہیں ہوتا۔ وہ بعض اوقات اس کی منزل امپورٹنٹ ہو تو اپنے ٹرانزٹ کی تکالیف کو برداشت کر لیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جس منزل پر پہنچنا ہے وہ اس کا اصل ہدف اور اس کا مقصد ہے، اور اس کی وہی خوشی ہے، وہی اس کے لیے کامیابی ہے۔ زندگی ایسے ہی ہے، ہم اس عالم میں زر سے اور پھر ہم اس دنیا کے اندر جب دوبارہ ہماری روح کو منتقل کیا گیا بدن کے صورت میں، پھر ہم اس دنیا میں آئے ہیں، یہ دنیا ہمارے لیے بالکل سی ٹرانزٹ کی طرح ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ ہر شخص کی ایک کال ہے، وہ کال کہ جس طرح ایئرپورٹ پر کال آ رہی ہوتی ہے کہ فلانی فلائٹ جو ہے فلانے گیٹ سے جو ہے وہ اتنی دیر میں ٹیک آف ہو جائے گی، ہماری زندگی کی سب کی کالیں بالکل ایسی ہیں۔ ہم لوگ بالکل جس طرح ایئرپورٹ پر ایک اسکرین کی طرف متوجہ ہوتے ہیں کہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جس فلائٹ پر ہم نے جانا ہے وہ کون سے گیٹ سے ہے اور کتنے بجے جو ہے وہ اس کی بورڈنگ ہے، اسی طرح ہماری زندگی کی جو کال ہے وہ ہر شخص کی کسی نہ کسی طرف کسی نہ کسی وقت آ جائے گی، ہمیں مہلت نہیں دی جائے گی۔ بہت تھوڑے سے لوگ ہیں ایسے اولیاء خدا کے جن کو پہلے سے کسی طریقے سے اشارتاً چیزوں کو بتا دیا گیا یا ان کو میسج مل گیا کہ وہ جانے والے ہیں دنیا سے، لیکن ہم لوگ عام آدمی اس طرح نہیں ہیں، ہماری کال کبھی بھی آ سکتی ہے، ہمیں کبھی بھی اس دنیا کو چھوڑنا پڑے گا۔ تو ہم اتنا اس دنیا سے لیں کہ جتنا ہم اس دنیا سے جو ہے وہ اس والی دنیا کے لیے اپنے لیے چیزوں کو کامیابی کے لیے حاصل کر سکیں۔ اگر ہم نے اس دنیا میں زیادہ دل لگا لیا تو پھر یہی ایک مشکل ہو جائے گی کہ ہمیں چھوڑنا مشکل ہو جائے گا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ایک طولانی حدیث کے اندر کہ ہمیں اس طرف متوجہ کروایا کہ انسان کو اس طرف جانا ہی ہے تو وہاں جانے کے لیے تیار رہے، وہاں جانے کے لیے جن جگہوں سے اس نے گزرنا ہے ان جگہوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے، کہ جیسے حضرت عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے اسے سامنا کرنا ہے تو ان کے لیے جو چیزیں اس کے لیے آسانی پیدا کریں گی ان چیزوں کو تیار کرے۔ قبر میں اس نے جانا ہے، قبر چاہے وہ ظاہری ہو، قبر چاہے وہ برزخی ہو، اس نے اس کے اندر وارد ہونا ہے، اس قبر کے لیے کچھ چیزیں تیار کرے جو اس کے قبر کو روشن کر سکیں، اس کے بعد منکر نکیر سوال کریں گے، اس کے بعد وہ مقامات ہیں مختلف کہ جہاں پر میزان ہے جہاں اس کے اعمالوں کو تولا جائے گا، وہ صراط ہے کہ جہاں سے اس کو گزرنا ہے، وہ یہ سارے مقامات ہیں۔ انسان جب اپنی ظاہری دنیا میں پلاننگ کرتا ہے، کہیں ٹریول کرتا ہے یا کہیں جا رہا ہوتا ہے، تو وہ اپنے پورے آرٹنری کو جو ہے وہ لکھ کے رکھتا ہے کہ اس کی فلائٹ یہاں اترے گی، یہاں سے اس نے کس طرح جانا ہے، کون سی کیب لینی ہے، کون سی جگہ پر اس کو شاید جو ہے وہ میٹرو یا انڈر گراؤنڈ ٹرین لینی پڑے گی، اور اس کے بعد اس نے اترنا کہاں ہے، کتنی اس نے واک کرنی۔ یہ سب انسان اپنے ایک چھوٹے سے سفر میں جب اتنا ڈیٹیل اپنے آپ کو رکھتا ہے، وہ سفر بہت طولانی ہے۔ عالم برزخ آسان نہیں ہے، عالم برزخ بہت سخت ہے۔ عالم برزخ کے اندر انسان جو اس دنیا میں سوچتا ہے، جو اس دنیا میں کرتا ہے، جو اس کا اپنا اصل اندر کا کردار ہے، وہ عالم برزخ میں اسی کے گرد جمع ہو جائے گا۔ عالم برزخ میں
وہاں اس کے لیے نجات حاصل کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. یہاں وقت ہے, یہاں استغفار کی گنجائش ہے, یہاں توبہ ہے. ہر کسی کو توفیق نہیں کہ وہ عالم برزخ سے جو ہے وہ اپنے کسی کو جو ہے وہ خواب میں آ کر یا کسی طریقے سے اسے کہے کہ اس کی نجات کے لیے کوئی سامان کرے. وہاں پر وہ چیزیں جو اس دنیا میں اس کی عادت بن چکی تھی, وہ چیزیں جو اس کے لیے یہاں سے چھوڑنا مشکل ہو گئی تھی, وہاں اس کے لیے بہت بڑا پچھتاوا بن جائیں گی. ایک شخص کہ جو عالم برزخ سے, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو ایک ڈیتھ کے ایکسپیرئنس کو فیس کر کر یا کوما کے اندر یا کسی حادثے کے اندر کچھ عرصے کے لیے اپنے آپ کو انہوں نے دیکھا کہ وہ اس عالم میں جا چکے ہیں, اور جو انہوں نے آ کر اس دنیا میں بتایا کہ جو روایات اور آیات کی روشنی میں ہمارے لیے صحیح ہے, کیونکہ ہمیں روایات اور آیات میں بتایا گیا ہے کہ عالم برزخ میں انسان کے ساتھ کیا کیا ہوگا. ایک شخص خود کہتا ہے کہ جب میں گیا میں نے دیکھا کہ میں ایک ایسی جگہ پر ہوں کہ ایک بہت بڑی ٹیبل لگی ہوئی ہے اور وہاں پر کچھ لوگ بیٹھے ہیں. اس میں سے ایک شخص اٹھ کر میرے قریب آیا. جیسے ہی وہ میرے قریب آیا اس کا چہرہ اتنا بھیانک تھا, ایسا خوفناک تھا جیسے ایک بھیڑیا ہوتا ہے. کہا کہ دنیا کے جو بھیڑیے ہیں وہ اس کے سامنے بہت خوبصورت تھے. وہ اتنا اس کا چہرہ خوفناک تھا, اتنا سیاہ تھا, اور اس نے میری طرف میری نگاہوں میں نگاہیں ڈالی اور صرف اس نے مجھ سے اشارہ کرتے ہوئے ایک چیز کہی کہ تم جو ہے وہ اپنے گھر میں بد کلام کیوں ہو. بس وہ ایک چیز کہ جو اس نے مجھے کہی, جو اشارہ کیا کہ میں اپنے گھر میں اپنی وائف کے ساتھ جو ہے وہ کلام صحیح نہیں کرتا تھا, گفتگو صحیح نہیں کرتا تھا, اور اس خوف نے میرے پورے وجود کو جو ہے وہ ہلا دیا. وہ شخص جب یہ بات کو بتا رہا تھا تو اس کی چہرے کے حالت, اس کے ایکسپریشن ایسے تھے کہ وہ ابھی بھی اس چہرے کو دیکھتا ہے تو اسے خوف آتا ہے. عالم برزخ میں فرار نہیں ہے, وہاں پر ممکن نہیں ہے کہ انسان بھاگ جائے, لیکن انٹل انلیس کہ وہ چیزیں کہ جو اس نے اپنی زندگی میں یہاں پر کچھ ایسی کی ہوں کہ جو اسے کسی نہ کسی طریقے سے نجات دے سکے. دنیا ظاہری طور پر خوبصورت ہے, جس طرح ہم روایات میں دیکھتے ہیں مولا امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں دنیا کے بارے میں کہ ظاہر میں سامنے سے دیکھنے میں اس سانپ کی طرح ہے کہ جو خوبصورت بھی ہے اور نرم بھی ہے, لیکن اس کے اندر زہر بھرا ہوا ہے. انسان اسی دنیا کی خاطر اپنے رشتوں سے دور ہو جاتا ہے, انسان اسی دنیا کی خاطر جو ہے وہ حرام جو ہے وہ اس کا مرتکب ہو جاتا ہے, کبھی کسی کا حق کھاتا ہے, کبھی کسی کو نقصان دیتا ہے. تھوڑی دیر کی لذت کی خاطر انسان گناہ کر بیٹھتا ہے, تھوڑی دیر کی لذت کی خاطر انسان انسانیت سے گر جاتا ہے. خب ہم کہاں جا رہے ہیں, دور آخرت زمان ہے, انسان کو نہیں پتا. ویسے بھی ان حالات میں جو دنیا کے اندر ہیں انسان کی کال بہت تیزی سے آ رہی ہے, اور یہ بہت بڑا ایک ٹرانزٹ ہے کہ جس کے اندر دنیا کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر ایک لمحے کے لیے ہمارے آگے سے پردے ہٹ جائیں تو ہم دیکھیں گے کہ ہر کوئی ایک انتظار کی کرسی پر بیٹھا ہوا اور بہت تیزی سے لوگوں کو جو ہے وہ بلایا جا رہا ہے. پوری دنیا میں لوگ تیزی سے جا رہے ہیں, اس کے باوجود بھی ہم متوجہ نہیں ہیں. ہم لوگوں کو دفنا رہے ہوتے ہیں, ہم لوگوں کے لیے فاتحہ پڑھ رہے ہیں, لوگوں کے لیے وحشت قبر پڑھ رہے ہیں. یہ بہت اچھی بات ہے کہ خدا نے ہمیں توفیق دی ہے کہ شاید ہمارے لیے بھی کوئی یہ کام کرے گا, لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم نے بھی ایک دن اسی طرح چلے جانا ہے. ہم اپنے اعمال کی طرف متوجہ ہوں اور اس ہدف کی طرف کہ جس کے لیے ہمیں تاکید کی گئی ہے. اصل زندگی بندگی ہے. انسان دنیا میں کہیں پہ بھی ہو, اگر وہ بندگی کر رہا ہے تو وہ کامیاب ہے. وہ کسی بھی اپنے ایج کے حصے میں ہے, اسے چاہیے کہ اپنے پروردگار کی طرف متوجہ رہے, چاہے وہ جس جگہ پر ہو, جس طرح ہو. آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں انہی چیزوں کی تعلیم دی ہے کہ انسان جب بندگی کرتا ہے تو خدا بھی اس سے راضی ہے. بندگی کا مقصد یہی ہے کہ انسان اپنی زندگی میں جو ہے وہ اپنے آپ کو کسی چیز کا مالک نہ سمجھے. اصل مالک پروردگار ہے, وہ مالک ہے, وہ جب چاہے کچھ دے, جب چاہے کچھ لے لے. اصل ملکیت اسی کی ہے, ہم سب جو ہیں وہ اسی کے محتاج ہیں. قرآن میں بھی پروردگار کہتا ہے انتم الفقراء الی اللہ, تم سب جو ہو وہ
اس کے اللہ کے محتاج ہو، وہی غنی ہے، وہی بے نیاز ہے. جب ہمیں پتہ ہے کہ ہم محتاج ہیں تو پھر کیوں نہیں ہم اپنے شب و روز کے اندر زندگی میں ایسے لمحات کو، اپنے لیے فرصت کو، اپنے لیے چیزوں کو پیدا کرتے یا ٹائم نکالتے کہ جو ہمیں اس کی طرف لے کر بڑھیں. اصل مقصد اس تک پہنچنا ہے، اصل ہدف اس کی معرفت ہے. اگر انسان زندگی میں زندگی گزر جائے اور زندگی کی بھاگ دوڑ میں اور انہی زندگی کی چیزوں میں اپنے آپ کو ختم کرے اور خدا کو نہ پہچان پائے، قرآن کو نہ پہچان پائے، امام کو نہ پہچان پائے، تو پھر اس کی زندگی وہ کیسے گزارے گا؟ یہ زندگی تو شاید وہ سمجھتا ہے کہ بہت بہتر ہے، لیکن یہ زندگی تو کچھ لمحوں کے لیے ہے. انسان جتنی بھی زندگی گزار لے، ایک لمحہ ہے پلک جھپکنے کا، اور پلک جھپکنے کا لمحہ بہت تیزی سے گزر جاتا ہے. وہاں کہ جہاں بہت لمبے سفر ہیں، وہاں جہاں بہت مقامات ہیں، کئی دیر تک کھڑے رہنا ہے، کئی سوالات ہیں، وہاں انسان کیسے دے گا؟ انسان جو ہے وہ اگر کسی جگہ پر اپنی پورے سال اپنی کمپنی کو آڈٹ کرواتا ہے تو پورے سال کی ٹیلی کی، ہر منتھ کی، اس کو اپنی ساری جو ہے وہ جو شیٹس ہوتی ہیں بیلنس اکاؤنٹس کی، اس کو پیش کرنا پڑتا ہے. ایک ایک انٹری کو جو ہے وہ دقیق دیکھا جاتا ہے. بعض اوقات بہرحال آج تو سسٹم اپ ڈیٹ ہو گیا ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آ گئی ہے، تھوڑی بہت آسانی ہو گئی ہے، لیکن بہرحال اس کوڈنگ اور اس کمپیریزن میں اور سافٹ ویئر اور اپلیکیشن کے رن میں بھی بہرحال جو محنتیں ہوئیں وہ اپنی جگہ پر ہیں. لیکن سوچیں کہ جب ہم خدا کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے، ہمارے ایک ایک لمحے کام سے پوچھا جائے گا، تم نے فلاں دن نماز کیوں ایسے پڑھی؟ تم نے نماز صحیح کیوں نہیں پڑھی؟ تم نے نماز دیر سے کیوں پڑھی؟ تم نے نماز ہی نہیں پڑھی؟ اس طرح ہم ان سارے سوالات کا جواب دیں گے. ہمارا ایک ایک لمحہ، ایک ایک چیز ہمارے سامنے، خدا کی حکومت اور خدا کی قدرت میں کسی چیز کی کمی نہیں. ان اللہ علی کل شئی قدیر ہے. اس کا نظام، اس کا سسٹم ہمارے بنائے ہوئے کمپیوٹرز اور بڑے بڑے مین فریم سے کہیں زیادہ جو ہے وہ زوم اور دقیق ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ مثقال کے برابر بھی اگر ذرہ جو ہے وہ تم نے اگر خیر بھی کیا تو بھی دکھایا جائے گا، اور اگر شر کیا تو بھی دکھایا جائے گا. تو ہم اپنی زندگی میں دیکھیں کہ ہم اپنے لیے کیا چیز جمع کر رہے ہیں، ہم کس طرف بڑھ رہے ہیں، دنیا کس طرف بڑھ رہی ہے، دنیا ہمیں کہاں کھینچ رہی ہے، اور ہمیں اپنے باطن سے کس طرف کھینچنا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی کو تھوڑا سا منسجم کریں، ہم اپنی زندگی کو تھوڑا بہت دیکھیں کہ ہمیں اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ حاصل کیا کرنا ہے. جب تک ہم خود اس چیز کو اپنے لیے کلیئر نہیں کریں گے، ظاہر ہے ہم اپنے اطراف کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے نہیں کر سکتے. اور ایک نہ ایک دن یہ نہ ہو کہ یہ چیپٹر کلوز ہو جائے اور جب ہمیں موقع ہی نہ ملے. جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے، جب اس کی روح نکل رہی ہوتی ہے، تو اسے اس وقت سکور کارڈ آ جاتا ہے، اسے پتہ چل جاتا ہے کہ اس نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا. وہ خود اپنے آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اس کا بدن اس کی روح سے نکل گیا اور اس کے اطراف میں رہنے والے لوگ اس پر گریہ کر رہے ہیں. وہ اس وقت چاہتا ہے کہ لوگوں کو بتائے کہ دیکھو ان کاموں کو انجام نہ دینا، ان کاموں کو انجام دینا، لیکن اس کی آواز اس کے اطراف میں کھڑے ہوئے لوگوں کو نہیں آتی، کیونکہ وہ اب اس عالم سے جا چکا ہوتا ہے. انسان جو ہے وہ اسے اپنی زندگی کے اندر ان واقعات کو، ان حوادث کو گزارنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان متوجہ ہو. جتنا انسان خاشیت، جتنا انسان اپنے وجود میں اپنے آپ کو حقیر پائے گا، جتنا محتاج پائے گا، اتنا وہ خدا کی بارگاہ میں اپنے سجدے کو طولانی کرے گا. اور جتنا وہ خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوگا، اتنا احساس ہو جائے گا کہ اس کی ذمہ داری کیا ہے. کیونکہ انسان کی ایک ذمہ داری ہے، انسان کی ایک ڈیوٹی ہے. اسے ہر دور میں جہاں بھی رکھا گیا ہے، خدا نے اسے جو ہے وہ کسی مقصد کے لیے خلق کیا ہے. اس مقصد کو ڈھونڈنا خود ایک کمال ہے. انسان اپنی زندگی کو، اچھی خاصی زندگی کو، اگر اپنے صحیح ہدف کے لیے ڈھونڈ لے تو بھی اس نے نقصان نہیں کیا ہے. اور خاص طور پہ ایک مومن ہونے کی حیثیت سے انسان کو اس راستے کو انتخاب کرنا ہے کہ جہاں پر وہ اپنے امیر المومنین سے ملاقات کر سکے، اس
کوثر پہ جا کے ملے کہ جہاں پر وہ مولا کے ہاتھ سے یا مولا کے ذریعے سے اس کوثر کے جام کو جو ہے وہ حاصل کر سکے. اس کے لیے اسے زندگی کو حقیقتاً ویسے ہی گزارنا ہے, اسے معرفت حاصل کرنی ہے اور اسے اس مقصد تک پہنچنا ہے کہ جس مقصد تک پہنچنے کے لیے اسے جو ہے وہ یہ چیزوں کو دیکھنا پڑے گا کہ اس نے اپنی زندگی کو کیا اپنے امام کے لیے گزارا ہے یا نہیں گزارا. اگر انسان اپنے امام تک پہنچنے کے لیے کامیابی نہیں کر پایا تو گویا اس نے سب کچھ کھو دیا, اور اگر کوئی اپنے امام تک پہنچ پائے گا تو وہی کامیاب ہے. کیا آج ہم جس دور کے اندر زندہ ہیں کیا ہم اپنے امام کی معرفت حاصل کر پائے ہیں یا نہیں کر پائے, یا ہم جو ہے وہ اپنی زندگیوں میں سرگرداں ہیں اور صرف اپنے الفاظ سے اپنی باتوں سے, یا کبھی کبھی جب ہم آپس میں ہوتے ہیں تو ہم اپنے امام کی طرف متوجہ ہوتے ہیں, کیونکہ جس نے اپنے امام کو نہیں پہچانا اس نے جہالیت کی موت جو ہے وہ مرا ہے. تو ہم اپنی زندگی میں امام کو پہچاننے کے لیے کتنی کوشش کر رہے ہیں؟ ہماری زندگی کی کامیابی یہی ہے کہ ہم اپنے وقت امام تک پہنچیں اور اپنے آپ کو وقت امام پر قربان کر دیں. یہی ایثار اور قربانی ہمارے اپنے وقت امام تک ہمیں کامیابی کے لیے بہت آگے لے کے جا سکتی ہے. ایک شخص جو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا خادم تھا, دوسرا شخص کہیں اور سے آیا, اس نے کہا کہ جی تم امام کی نوکری کرتے ہو, امام کے کام کرتے ہو, یہ کام مجھے دے دو اور میری فلانی جگہ پر بہت زمینیں ہیں, میری چیزیں ہیں, میرے باغ ہیں, وہ تم لے لو. تو اس نے دیکھا کہ سودا تو برا نہیں ہے, تو وہ امام کی خدمت میں آیا اور کہا کہ مولا ایسا ایسا ہے تو کیا میں جا سکتا ہوں؟ امام نے کہا ہاں تمہاری مرضی ہے, تم اگر جانا چاہو تو جا سکتے ہو. جب وہ جانے لگا تو امام نے کہا مگر ایک بات یاد رکھنا کہ جو اس دنیا میں ہمارے بہت قریب ہے یا جتنا قریب ہے وہ اس عالم میں بھی ہم سے اتنا ہی قریب رہے گا. ہم اپنی زندگیوں میں دیکھیں کہ ہم اپنے وقت کے امام کے کتنے قریب ہیں اور ہم اپنے وقت کے امام تک پہنچنے کے لیے کتنی کوشش کر رہے ہیں. یہ تبھی ممکن ہوگا کہ جب ہم اپنے امام کی معرفت کو حاصل کریں, اور یہی معرفت ہمیں ہماری وظیفے کو, ہماری ڈیوٹی کو جو ہے وہ ہمیں بتائے گی کہ ہمارا وظیفہ اور ہماری ڈیوٹی کیا ہے. جب ہم اس بات کو پہچان لیں گے کہ ہماری ڈیوٹی کیا ہے تو پھر خود بخود ہماری زندگی اس ہدف, اس مقصد اور اس بندگی کی طرف بڑھے گی. ہمیں شاید اس کا اندازہ نہیں ہے کہ امام تک پہنچنا یا امام کے قریب ہونا یا قرب امام ہونا اس کی کیا ویلیو ہے, اس کی کیا حیثیت ہے. وہ تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم کربلا کے واقعے کو بیان کرتے ہیں وہاں ہمیں نظر آتا ہے کہ امام جو ہے وہ کسے کہتے ہیں. جب کہا گیا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اصحاب کو, اپنے رہنے والوں کو کہ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ چلے جائیں, یہ جنگ جو ہے وہ صرف مجھ سے ہے اور انہیں مجھ سے مسئلہ ہے, لیکن ان کے جو جوابات تھے, ان کی جو باتیں تھیں, ان کے جو استدلال تھے وہ کیا تھے؟ وہ یہی تھے کہ زندگی آپ کے بغیر کوئی زندگی نہیں ہے. یعنی خود تصور کریں کہ جنہوں نے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھے اور اس وقت میں کہ جہاں پر ایک مشکل ہے, ایک امتحان ہے, ایک خدا کی رضائی کے لیے ایک بہت بڑا معرکہ ہے, وہاں پر وہ اپنی ظاہری جان کی خاطر جو ہے یا کسی اور وجہ سے امام کو چھوڑ کر کہیں چلے جائیں, تو انہیں وہ حقیقت ان کے اوپر واضح آ گئی تھی کہ یہ زندگی کوئی زندگی نہیں ہے. یہ آرام, یہ گھر, یہ ساری چیزیں جو ظاہری ہیں, کہ جو دوسری طرف بہت سارے لوگ دھوکہ کھا گئے, جو ظاہری گھر کی خاطر, ظاہری نام کی خاطر, ظاہری جان کی خاطر, ظاہری چیزوں کی خاطر امام کا ساتھ نہیں دیا یا امام کے مقابلے میں آئے, ان کا کیا ہوا؟ اور یہ ہستیاں کہ جنہوں نے کہا کہ ہمیں 70 دفعہ مارا جائے, 70 دفعہ زندہ کیا جائے, ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے, اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کا اصل گوہر کیا ہے؟ اس کا اصل ایسنس کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ وہ امام کو پہچان گئے تھے کہ اصل زندگی, اصل حیات امام ہے. تو کیا آج ہماری زندگیوں میں اصل زندگی,
ہمارا زندگی کا محور سینٹر پوائنٹ امام ہے یا نہیں ہے. جب ہم اس سینٹر کی سے اٹیچ نہیں ہوں گے یار پھر ہم اس دنیا میں کچھ بھی کرتے رہیں سرگرداں ہیں پریشان ہیں. مگر کربلا ایک ایسی جگہ ہے, کربلا صرف فزیکل نہیں, کربلا معنوی طور پر وہ مقام ہے کہ جو ہر امام کے چاہنے والے کو دعوت دیتا ہے, جو کہ ہمارے لیے خدا کا لطف ہے اور کرم ہے کہ ہم اس ایسے گھرانے سے ہیں کہ ہمارا کوئی اپنا بھی دنیا سے چلا جائے تو ہم اس کا ذکر نہیں, ہم سید الشہداء کا ذکر کرتے ہیں. خوب کیوں؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہی ذکر ہے جو ہمیں بھی جو ہے وہ بچا سکتا ہے اور ہمارے جانے والے کو بھی بچا سکتا ہے. ایک عالم دین بیان کرتے ہیں کہ وہ ایک ایسی جگہ پر بہت عرصے سے جو تھے وہ تبلیغ کرتے تھے, وہاں ایک شخص تھا جو بہت عرصے سے دیکھتے تھے کہ وہ وہاں پر چائے پلاتا تھا اس امام بارگاہ کے اندر, اس سینٹر کے اندر. اسے پتہ چلا, اس کے گھر والوں نے کہا کہ اس کا بہت بیمار ہو گیا ہے اور اس کا آخری وقت آ گیا ہے, تو انہوں نے اس عالم دین کو بلایا اس کی اولاد نے اور دیکھا کہ وہ بستر پر ہے. یہ کہ مولانا عالم دین سمجھ گئے کہ یہ اس کا عالم ہے, یہ وقت ہے اس کا بس آخری ہے, تو اسے کہا کہ کلمہ پڑھو, اس کو تلقین کرو تاکہ وہ ان الفاظ کو تکرار کرے اور اس دنیا سے چلا جائے. انہوں نے اسے کئی دفعہ کہا لیکن اس نے نہیں پڑھا. کہا کہ دیکھو تم نے زندگی میں اتنی محنت کی, تم نے زندگی میں اتنی خدمت کی ہے, تم کیوں نہیں پڑھ رہے؟ اسے کئی دفعہ کہا, اس نے چارہ کیا کہ میں نہیں پڑھوں گا. تو اسے بولا کہ کیوں تم ایسا کر رہے ہو؟ تو وہ اس نے کہا کہ ساری زندگی میں نے جن کے لیے خدمت کی ہے وہ خود آئیں. اور ایسے ہی ہوا کہ تھوڑی دیر کے اندر کہتے ہیں وہ اٹھ بیٹھا اور اس نے کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ. یعنی ساری زندگی امام حسین کے لیے گزاری تھی, آخری وقت میں انتظار تھا کہ اس لمحے میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے. کتنے خوش قسمت لوگ ہیں وہ کہ جن کی زندگیوں کے اختتام جو ہیں وہ ایسے ہیں, تبھی ممکن ہے کہ جب زندگیاں خود جو ہے وہ ایسی گزاری ہوں. یقیناً ہمارے اپنوں کا غم بہت ہے لیکن جب ہم کربلا کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں سارے غم سمٹتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر ہمیں بھائی کا غم ہے تو ہمیں حضرت زینب سلام اللہ علیہ سے زیادہ بھائی کا غم نہیں ہو سکتا. اگر ہمیں اپنے والد کا غم ہے تو وہ حضرت سکینہ سے زیادہ نہیں ہو سکتا, اور اگر ہمیں اپنے چچا کا غم ہے تو وہ حضرت عباس سے زیادہ نہیں ہو سکتا, اگر اولاد کا غم ہے تو وہ حضرت علی اکبر, حضرت علی اصغر, حضرت قاسم و اون و محمد سے بڑھ کر نہیں ہو سکتا. سارے غم سمٹے ہوئے ہیں. گویا کربلا امام حسین نے ایسی جو ہے وہ تعمیر کی, اس کو ایسا جو ہے وہ ہمارے لیے سجایا کہ ہم اپنی زندگی کے سارے غموں کو بھول جائیں اور صرف امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے غم کو یاد کریں. ہاں عزاداران محترم, آخری وقت میں جب امام حسین اپنی بہن سے رخصت ہوئے ہیں, اس رخصت اور اس وداع کو کوئی بیان نہیں کر سکتا, ان لمحات کو کوئی بیان نہیں کر سکتا, کیونکہ یہ آخری پنجتن کا وہ حصہ ہے, یہ وہ کمائی ہے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی جسے حضرت زینب جو ہے وہ جانے دے رہی ہے. جاتے جاتے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مقاتل کہتے ہیں کہ اپنی بیٹی سے بھی جدا ہوئے, وہ بیٹی کہ جو صبح سے دیکھ رہی ہے کہ کون جو ہے وہ گیا ہے اور کس طرح اس کا بدن واپس آیا, اور چچا عباس کا تو بدن بھی واپس نہیں آیا. بیٹی سے جدا ہو کر نہ جانے کس طرح اپنے والد سے جدا ہوئی ہوں گی, اور چند فاصلوں اور قدموں پر حضرت زینب سلام اللہ علیہا یہ دیکھتی رہیں کہ لعین شخص جو ہے وہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے پر بیٹھا ہے اور کن خنجر سے اس سر مبارک کو تن سے جدا کر دیا. حضرت زینب سلام اللہ علیہا نے خدا کی بارگاہ میں اس وقت کہا کہ تقبل منا, پروردگار ہماری اس قربانی کو قبول کر لے. مگر یہ آسان نہیں تھا جو کہ ایک ان بچوں کے لیے کہ جو اپنے سامنے ان واقعات اور ان حوادث کو دیکھ رہے تھے. خود
جب حضرت زہرا سلام علیہا دنیا سے جاتی ہیں, امام حسین اپنی والدہ کے جو ہے وہ بدن مبارک پر اتنا گریا کرتے ہیں, اتنا روتے ہیں کہ آواز آتی ہے علی اے علی اپنے بچوں کو ہٹا لو, کہیں جو ہے وہ عرش میں کوہرام نہ مچ جائے ان کی گریا کی وجہ سے. مگر جب یہ بات کربلا میں آتی ہے تو پھر کوئی صدا یا کوئی آواز نہیں آتی, جبکہ وہ بچی جب اپنے بابا کے بدن سے لپٹی ہوتی ہے تو اسے پیار سے نہیں ہٹایا جاتا, اسے جو ہے وہ اس کے سر پر ہاتھ نہیں پھیرا جاتا, بلکہ اسے تازیانوں اور تماچوں سے دور کیا جاتا ہے. وہ بچی جو اس پورے سفر میں ایک اسیر کی طرح جاتی ہے, جو پیاس کی شدت اپنی جگہ, لیکن وہ دیکھتی ہے کہ نیزوں پر سر جو ہے وہ آگے کی طرف چلے. نہ جانے کن حسرتوں سے وہ بیٹی جو ہے وہ اپنے بابا کے چہرے کو دیکھتی ہے اور اس تمنا کہ کب میں اپنے بابا سے گفتگو کر پاؤں گی. ہاں وہ خواہش بھی پوری ہو جاتی ہے کہ جب شام کا زندان آتا ہے اور زندان میں جب ایک تشت آتا ہے اور جب اس سے کپڑا ہٹایا جاتا ہے تو دیکھتی ہے کہ بابا کا چہرہ ہے, بابا کا چہرہ کہ جس کی زلفوں میں خاک اٹی ہوئی ہے, چہرے پر زخموں کے نشاں ہیں اور لب پر تازہ زخموں کے نشاں ہیں. اٹھاتی ہے ہونٹوں کو ہونٹوں سے لگاتی ہے اور بچی جو ہے وہ اپنے بابا سے ان ساری گفتگووں کو کرتی ہے کہ جو اتنے عرصے سے اس نے سنبھال کر رکھی ہوئی ہوتی ہے. مگر اسی گفتگو کرتے کرتے ایک طرف سر ہوتا ہے اور ایک طرف جو ہے وہ بچی ہوتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام انقلب ینقلبون. پروردگار امام زمانہ کی ظہور میں تعجیل عطا فرما, ہمیں ان کے ناصروں ان کے مددگاروں میں شمار فرما. پروردگار جو ہم نے کہا ہے سنا ہے, ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. جتنے لوگ بیمار ہیں انہیں بیمار کربلا کے صدقے شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرما. جتنے لوگ بھی اپنی شرعی حاجات رکھتے ہیں انہیں جلد سے جلد پروردگار قبول فرما. وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما, ہمیں ان کے ناصروں ان کے مددگاروں میں شمار فرما. پروردگار ہمیں حج عمرہ زیارات کی توفیق عطا فرما, ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, انہیں اہل بیت کے ساتھ محشور فرما, ہماری عاقبت بخیر عطا فرما. اور آخر میں ایک اور دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ کر تمام مومنین مومنات مرحومین تمام علماء تمام شہداء اور خاص طور پر مرحومہ دولت بانو بنت اکبر علی کی روح کو پڑھ کر بخش. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم.